یہ اپنی ساری زندگی کا معمول رکھے ہیں اپنے بھائیوں کو بہنوں کو جب یہ دن آئیں تو آقا جی کی آل کو ہزار کرو اللہ ضرور بخشنا ہے ان سب بخشنا ہے تم کروڑوں بخشتے بھی ان کی اتنی بات نہیں ہوگی جو ان کی زبان سے تم کو کہا ہے نا اس کی بات اور ہے جو ان کی زبان یہ ان کی زبان سے تو کتنے خوش قسمت ہے تم لوگ تمہارا محرم کتنا اچھا ہے تمہارے محرم میں آقا جی کا دخل ہے اس لیے دیکھو نہ خون ہے نہ خرابہ ہے نہ شور ہے سکون ہے راحت ہے یا نہیں اللہ کا کرم کتنی ہماری قسمت کتنے کرم ایسے یہ بھی کرتے پڑھتے بیٹھ کے آقا کا طریقہ ہے جی ایسے کرتے کتنا اچھا ہوتا لیکن بس ضد تعصب اپنا گروہ بنانا ہم نے کوئی گروہ نہیں بنانا ہم ایک گروہ ہیں کون سے گروہ ہم عشق کے بندے ہیں کیوں بار نہ بریلی نہ دیوبندی نہ شیعہ نہ سنی بس ہم آپ محمدی غلام مصطفیٰ سادگی اچھی ہے لوگ بڑے طریقے سے کرتے ہیں پھر اکول پڑتا ہے پھر پتہ نہیں دوسری صورت پڑتا ہے پھر پھرتے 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 ایسے آتے ہیں پھر پتہ نہیں کیا طریقہ کرتے ہیں کھانے کا کھانے کو نکال کے لا کے کسی برتن میں بیچ میں رکھتے ہیں پھر اس کو جا کے بیچ ایک محبت کے طریقہ ہے ہمیں اعتراض نہیں ہے ہم سیدھا سادہ پکاتے ہیں نیت پر ہو گیا کھاؤ پیو خدا حافظ زیادہ یہی ہوتا ہم نے کیا کرنا کرانا ہے خدا کرے دل میں آپ کی محبت اور خوف دونوں رہے ان کی محبت خوف دل میں رہے اسی پر ہی ہم آپ مریں اسی پر ہی اٹھیں اور جب وہاں ان کا سامنا ہو بڑی شفقت سے دیکھیں اور شفقت کے تقاضے کرم سے دکھا کر کہیں مرحبا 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 انشاءاللہ کہیں گے ہم محمد والے بھی ہیں مرحبا والے بھی ہیں ڈبل ہو گیا آج سے محمد والے اور مرحبا والے